वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन क़ालन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन हफ़िज़ सुन्नती अरबअहुल्लाहु तआला अकरमहुल्लाहु तआला अरबान अल मुहिब्बतु फ़ी क़ुलूबिल बररा वल हैबतु फ़ी क़ुलूबिल फजरा वस्साअतु फ़ी रिज़्क़ वस्सिक़तु वलद्दीन औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। कुरान करीम की छोटी सी आयत है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे प्यारे नबी को ये हुक्म दिया वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा, कि आप नसीहत कीजिए। नसीहत ईमान वालों को नफ़ा देती है, ये इसका तर्जुमा है। नसीहत कहते हैं खैर खाई की बात करना, यानी किसी का भला चाहना, किसी के बारे में अच्छा चाहना। जैसे माँ बाप अपनी औलाद के लिए हमेशा खैर खा होते हैं, बड़े भाई अपने छोटे भाइयों के लिए खैर खा होते हैं, तो इसको बोलते हैं नसीहत अरबी ज़ुबान में। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने नबी को फरमा रहे हैं कि ईमान वालों को नसीहत करते रहो। गोया नसीहत करना और नसीहत सुनना ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, और नसीहत करने वाले और नसीहत सुनने वाले दोनों अल्लाह को पसंद है। चुनाचे अगर बाप अपने बेटे को नसीहत करता है तो ये बाप अल्लाह को पसंद है, भाई अगर अपने भाई को नसीहत करता है तो ये अल्लाह को पसंद है, शोहर अपनी बीवी को नसीहत करे तो ये भी अल्लाह को पसंद है, दोस्त अगर अपने दोस्त को नसीहत करे तो ये भी अल्लाह को पसंद है, कोई पढ़ा लिखा अनपढ़ को नसीहत करे तो ये भी अल्लाह को पसंद है, इमाम साहब अपने मुक्तदियों को नसीहत करें तो ये भी अल्लाह को पसंद है। ये नसीहत करना ये नबी की सुन्नत है, और नसीहत सुनना ये सहाबा की सुन्नत है। जब कोई आलिम आपको नसीहत कर रहा है तो वो तो नबी की सुन्नत जिंदा कर रहा है, और जब आप बैठ के उस नसीहत को सुन रहे हो तो आप सहाबा की सुन्नत को जिंदा कर रहे हो, यानी सहाबा वाला अमल कर रहे हो। नसीहत सुनने के वक्त में और नसीहत करने के वक्त में अगर नीयत दुरुस्त है, करने वाले की नीयत भी दुरुस्त हो और सुनने वाले की नीयत भी दुरुस्त हो, तो फिर वो नसीहत असर करती है, वो नसीहत असर करती है। चुनाचे एक बुजुर्ग गुजरे हैं, कुरान करीम में उनका तज़किरा है, उनका नाम था लुकमान अलैहिस्सलाम। कुरान करीम में एक सूरत है सूरह लुकमान, उस सूरत में हजरत लुकमान की नसीहतों का तज़किरा है। किताबों में लिखा है कि लुकमान ये नबी नहीं हुए, ये वली थे, लेकिन ये इतने प्यारे थे, अल्लाह पाक ने पूरी एक सूरत इनके नाम पे नाजिल फरमाई और इनके तज़किरे किए हैं, नाम ले ले के तज़किरा किया। वलक़द आतैना लुकमान अल हिक्मा अनिश्कुरु लिल्लाह व मन यशकुर फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ़्सी। आप सोच सकते हैं कि जिस हस्ती का नाम कुरान में बार बार आया हो और जिसके नाम पर सूरत नाजिल हुई हो, अल्लाह के नज़दीक वो कितने प्यारे होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला लुकमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इतना प्यार क्यों करते थे और वो इतने प्यारे क्यों थे? तो उसका जवाब ये है कि लुकमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुसूसियत थी कि वो नसीहत बहुत करते थे। उन्होंने अपने बेटे को, और वो नसीहत लोगों को नहीं करते थे ज्यादा, वो ज्यादा नसीहत अपने बेटे को करते थे। उन्होंने किताबों में लिखा है कि अपने बेटे को वक्तन फवक्तन 4000 नसीहतें की हैं। कितनी की हैं? 4000 नसीहतें। मेरे कहने में कितना आसान है और आपके सुनने में कितना आसान है। शायद जिंदगी में मैंने 4000 ना की हो, 20, 22, 25 साल से मैं तकरीबन मस्जिदों में बयान करता हूं, 4000 शायद मैंने ना की हो आज तक। बाप अपने बेटे को नहीं करता, नसीहत धमकाता है, हुक्म देता है। हुक्म देने से बात नहीं बनती, बात बनती है नसीहत करने से, उसमें खैरखाई और प्यार होता है। 3 अल्फाज में नसीहत होती है। लुकमान अलैहिस्सलाम का लहजा अल्लाह ने पसंद फरमाया, या बुनैया, ए मेरे प्यारे बेटे। ये है तरीका। आजकल बाप अपने बेटों से इस लहजे में कहां बात करता है? या बुनैया, यबनी नहीं कहा, यबनी माने ए बेटे नहीं, या बुनैया, ए मेरे प्यारे बेटे। ऐसा लगता है सारी मोहब्बत टूट के बाहर निकल रही है, फूट के बाहर निकल रही है। ए मेरे प्यारे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। तो इसी तरीके से किब्र नहीं करना, तकब्बुर नहीं करना, अपने सीने में कीना नहीं पालना, किसी की बदगोई नहीं करना,
झूठ नहीं बोलना, ऐसे नसीहतें उन्होंने की हैं। तो किताबों में ये लिखा है कि उन्होंने वक्तन फवक्तन 4000 नसीहतें की हैं। और जब उनका आखिरी वक्त आया तो उन्होंने अपने बेटे को करीब बुलाया और बुला के ये फरमाया, देखो बेटे, 4000 नसीहतों को याद करना मुश्किल है, मैं अब आखिरी वक्त में तुम्हें 4 नसीहत करता हूं। अगर उन 4 नसीहतों को तुमने दिल में उतार लिया और उन पे अमल कर लिया तो तुम ऐसे हो जाओगे जैसा तुमने 4000 नसीहतों पे अमल कर लिया। यानी इतने कामयाब इंसान कि अल्लाह की नजर में जो बहुत प्यारे हैं और अल्लाह की नजर में जो कामयाब तरीन जिंदगी गुजार के गए हैं, अपने जिंदगी के आखिरी अय्याम गुजार रहे हैं और ये फरमा रहे हैं कि मेरे प्यारे बेटे, मेरे करीब बैठो, मैं तुम्हें 4 नसीहतें करता हूं। वो 4000 नसीहतों का निचोड़ है। 4000 नसीहतों का, वो कितनी अहम होंगी और बेटे ने कितनी तवज्जो के साथ सुनी है। अल्लाह पाक उलमा के दर्जे बुलंद करे, उन्होंने उन नसीहतों को किताबों में महफूज करके हम तक पहुंचा दिया और आज आपकी मस्जिद में उन नसीहतों का, 4 नसीहतों का तज़किरा हो रहा है मुख्तसर तरीके से, और वो 4000 नसीहतों के बराबर है। और इन 4 नसीहतों पे जिसने अमल किया है उसने कामयाब तरीन जिंदगी गुजारी है। अल्लाह पाक ने उसे नाकाम होने से बचा लिया। अगर बाप इन नसीहतों पर अमल करे, ये बाप कामयाब, बेटा अमल करे तो बेटा कामयाब, भाई अमल करे वो कामयाब, जो भी अमल करे, ईमान वाला अमल करेगा, ईमान वाला कामयाब। क्या है वो? पहली नसीहत, लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को फरमाया, इहफज ऐनैका फी बुयूतिन नास, मेरे बेटे जब किसी के घर जाओ तो अपनी निगाहों की हिफाजत करना। किसी के घर में जाके निगाहों की हिफाजत करना बड़ा मुश्किल होता है। हम उसी के दस्तरखान पे बैठ के खा रहे होते हैं और उसी की बहू बेटियों को तक रहे होते हैं। ऐसा होता है ना, कहीं यार दोस्त के घर गए, घर में जवान बेटी है, नजर पड़ गई तो बार बार देखने को जी कर रहा है। ये फरमाया नहीं, खबरदार, ये नमक हरामी है। जिसके घर में बैठ के आपने नमक खाया है, जिसके घर में बैठ के आप बिरयानी और खाने खा रहे हो मुख्तलिफ किस्म के, ये आपको जेब देता है कि उसके घर में खा के उसके घर की बहु बेटियों को आप तको, उस गलत नजर डालो। फरमाया बेटे अपने पल्ले बांध लो, जब भी किसी के घर जाओ, पड़ोस में जाओ, रिश्तेदारी में जाओ, दोस्तों के यहां जाओ, किसी के यहां भी आप जाओ, जब भी आप किसी के घर में जाओ तो सबसे अहम काम आपने यह करना है कि अपनी नजर की हिफाजत करना है। आपकी मैली नजर नहीं, पाकीज़ा नजर है, वो भी किसी गैर, उस घर के अंदर किसी औरत के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि नजर ही तो इब्तिदा होती है ना, यहां से शुरुआत होती है। उसके बाद इसकी तफसील है, उसको छोड़ के दूसरी नसीहत की तरफ आते हैं। फरमाया बेटे ये एक नसीहत कि अपनी नजर की हिफाजत करना किसी के घर में, ये 1000 नसीहतों के बराबर है। 1000 नसीहत। फिर फरमाया बेटे या बुनैया इहफज लिसानिका फी मजालिसिन नास, जब आप लोगों की मजलिस में बैठो तो लोगों के बीच में बैठकर अपनी जुबान की हिफाजत करो। ये जुबान जो होती है ना, देखने में मामूली सी है और बोलने के लिए इसे 1 सेकंड नहीं लगती, कोई भी बात बोल देती है, लेकिन जख्म बड़े देती है, जख्म बड़े देती है। सबसे ज्यादा तकलीफ इंसान अगर किसी अज़्व से दूसरे इंसान को पहुंचाता है तो वो जुबान है। इसीलिए सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला रोजाना जब सुबह को उठते थे तो जुबान को बाहर निकालते, ऐसे उसको मरोड़ते और कहते मैं तेरे शर से अल्लाह की पनाह मांगता हूं, तेरे शर से, क्योंकि सबसे ज्यादा जहन्नम में इसकी वजह से लोग जाएंगे। बोल के हम तो भूल गए, पता नहीं किसका दिल तोड़ दिया, किसका दिल दुखा दिया, हम भूल जाते हैं। किसी ने कहा जरा हाथी सीनानु लहल तियामु वला यल्तामु मा जराहल लिसानु, इसका तर्जुमा किया छुरी का, तीर का, तलवार का घाव तो भरा, छुरी से, तीर से, तलवार से जो घाव लगेगा वो भर जाता है, छुरी का, तीर का, तलवार का घाव तो भरा, लगा जो जख्म जुबा का रहा हमेशा हरा। जुबान से जो जख्म लगते हैं ना, जिंदगी गुजार जाती है, वो जख्म भरते नहीं है। कैसे बच्चे अपने मां बाप को कुछ भी बोल के दिल तोड़ देते हैं, जख्मी कर देते हैं, कहते हैं तुमने हमारे लिए किया क्या है। औलाद जब मां बाप को ये बोलती है तो जमीन भी कांपती है, अल्लाह का अर्श भी कांपता है। जिस मां बाप का मकाम अल्लाह पाक ने इतना ऊंचा रखा है कि आपने देखो 1 लाख रुपए लगा के उम्रा किया, कोई गारंटी नहीं दे सकता कि आपका उम्रा मकबूल है। 4-5 लाख रुपए लगाकर आपने हज किया, कोई नहीं कह सकता कि मेरा हज कबूल हो गया।
لیکن آپ نے اپنے گھر میں رہ کر محبت کے ساتھ میں ایک مرتبہ اپنے ماں باپ کو دیکھا مسکرا کر، میرے اور آپ کے نبی نے فرمایا آپ کو ایک مقبول عمرے کا اور ایک مقبول حج کا ثواب مل گیا، 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا۔ کیوں بھائی؟ آپ کتنی مرتبہ صبح سے لے کے شام تک حج عمرے کا ثواب کما سکتے ہو؟ آپ نے 10 مرتبہ محبت سے ماں باپ کو دیکھ لیا، 10 مرتبہ آپ نے محبت سے ماں باپ پر نظر ڈال دی، تو آپ نے ایک دن میں 10 مقبول عمرے کا اور 10 مقبول حج کا ثواب کما لیا۔ کتنا آسان تھا۔ چنانچہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ خانے کعبے کی ایک دیوار میں حجر اسود لگا ہوا ہے، آپ اس کو جانتے ہیں، اس کو چومنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں، وہ گناہ کو چوس لیتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے اگر کسی جوان العمر بیٹے نے اپنی ماں یا اپنے باپ کے قدموں کو بوسہ دے دیا محبت سے، تو اللہ تعالیٰ ایسے گناہ معاف کر دیتے ہیں جیسے حجر اسود کو چومنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ ساری زندگی ماں باپ گزار دیتے ہیں اپنی اولاد کو پالنے پوسنے میں، اور بڑھاپے میں ملتا کیا ہے؟ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ ایسے مجروح کرنے والے الفاظ اولاد اپنے ماں باپ کے لیے بولتے، اور بولنے سے پہلے نہیں سوچتے۔ اسی لیے لقمان علیہ السلام نے فرمایا بیٹا جب لوگوں کے بیچ میں بیٹھو تو بالخصوص اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔ ہمارے نبی نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، جانتے ہو مسلمان کسے کہتے ہیں؟ ہم سب اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں نا جی؟ اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کون ہیں تو آپ کہیں گے مسلمان۔ چھوٹے سے بچے کو بتایا جاتا ہے کہ مسلمان۔ اگر میں پھر دوسرا سوال کروں کہ مسلمان کا معنی مطلب کیا ہے، تو پھر ہمیں پتہ نہیں چلے گا کیا ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان اس کو کہتے ہیں جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان ہمیشہ محفوظ رہے۔ اگر میری زبان سے اور میرے ہاتھ سے دوسرے مسلمانوں کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچی تو میں اللہ اور اس کی نظر میں مسلمان ہوں، اور اگر ہر قدم پر تکلیف پہنچاتا ہوں، پڑوسی میرے شر سے محفوظ نہیں، رشتہ دار میرے شر سے محفوظ نہیں، دوست میرے شر سے محفوظ نہیں، میں کہنے کو مسلمان ہوں، اللہ کی نظر میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں مسلمان نہیں ہوں۔ بھئی مسلمان بھی تو 2 نمبری ہوتے ہیں نا، 1 نمبر کے مسلمان، 2 نمبر کے مسلمان۔ سچے پکے مسلمان کون ہے؟ حضور نے فرمایا، یہ میری تعریف نہیں ہے، میں نہیں بول رہا ہوں، یہ اللہ کے نبی فرمایا المسلم، مسلمان وہ ہے من سلم المسلمون من لسانی، لسان مانے زبان اور ید مانے ہاتھ، جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ ہم خود اپنا محاسبہ کریں، کیا ہماری زبان اور ہمارے ہاتھوں سے ہمارے رشتہ دار، ہمارے پڑوسی، ہمارے بھائی بہن، ہمارے والدین چھوٹے بڑے محفوظ ہیں؟ اگر نہیں ہے تو ہم کہنے کو مسلمان ہیں، ہم کام کے مسلمان نہیں ہیں، رسول اللہ کی نظر میں مسلمان نہیں ہے۔ تو فرمایا دوسری نصیحت جو لقمان علیہ السلام نے فرمائی وہ یہ تھی کہ میرے بیٹے جب تم مجلس میں بیٹھو، لوگوں کے بیچ میں بیٹھو، احفظ لسانک فی مجالس الناس، اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔ تیسری نصیحت یہ فرمائی احفظ معدتک علی مائدۃ، بیٹے جب تم دسترخوان پر بیٹھو کھانا کھانے کے لیے تو اپنے معدے کی حفاظت کرنا۔ دسترخوان پر بیٹھ کر بے قابو نہیں ہو جانا، بالخصوص دعوتوں میں جب جا رہے ہیں دونوں ہاتھ سے چلیں، خوب کھائیں، اس کے بعد میں بیماری، زیادہ تر بیماریاں زیادہ کھانے کی وجہ سے لگتی ہیں، زیادہ کھانے کی۔ بریانی میں پیٹ بھر گیا، اس کے بعد میں میٹھا، اس کے بعد دوسری چیزیں آتی ہیں، تو وہ سب زیادہ کھانا ہے، بسیار خوری، یہ ایمان والے کی علامت نہیں۔ حضور نے فرمایا ایمان والا 1 ہاتھ سے کھاتا ہے اور غیر ایمان والا 2 ہاتھ سے کھاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان والا جب کھاتا ہے تو پیٹ بھر نہیں کھاتا، اس نے گنجائش چھوڑنی ہوتی ہے، اس نے اللہ کا ذکر بھی تو کرنا ہے نا، اس نے عبادت بھی تو کرنا ہے۔ زیادہ کھا کے بندہ سست ہو جاتا ہے، کم کھانے والا سست نہیں ہوتا، زیادہ کھانے سے نیند زیادہ آتی ہے، زیادہ کھانے سے بیماری زیادہ لگتی ہے۔ تو ایمان والے کی یہ پہچان نہیں ہے۔ صحابہ کرام جب پیٹ میں جگہ باقی رہتی تھی کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا کرتے تھے۔ چنانچہ مدینہ منورہ کے اندر ایک بھی حکیم اور ایک بھی ڈاکٹر نہیں تھا۔ ایک آیا تھا ایران سے کوئی کہ مدینے میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہے، میری دکان خوب چلے گی، آیا تو اس کے پاس میں کوئی بیماری نہیں آتا تھا، تو اس نے کہا بھئی یہاں مدینے میں کوئی بیمار نہیں ہوتا؟ فرمایا یہاں کوئی بیمار نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ فرمایا 2 وجہ ہیں۔ ایک، کھانا جب کھاتے ہیں مدینے والے، یہ نبی نے ان کو سکھایا ہے، کھانا اس وقت کھاتے ہیں جب بھوک زیادہ لگتی ہے، اور پیٹ بھرنے سے پہلے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو اپنی زندگی کا نچوڑ بتا رہے ہیں،
اور یہ ایک نصیحت 1000 نصیحتوں کے برابر ہے. کیوں بچوں کو ڈاکٹروں کے پاس میں اور اسپتالوں میں اٹھائے اٹھائے پھرنا ہے؟ پہلے ہی اپنے آپ کو کنٹرول کرو، اپنے بچوں کو کنٹرول کرو. تو فرمایا کہ جب دسترخوان پر بیٹھو تو اپنے معدے کی حفاظت کرو. کتنی بڑی نصیحت ہے. ہم زبردستی کھلا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ کھانے کا ادب یہ ہے کہ جب کھانا سامنے رکھا جائے تو اپنی مرضی سے جتنا ممکن ہو کھا لے. مہمان کے ساتھ میں میزبان کا زبردستی کرنا، نہیں جی یہ بھی لے لو یہ بھی لے لو، یہ کھانے کی بے ادبی، کھانے کی توہین ہے. آپ کا کھانا کھلانے والے کا ادب یہ ہے کہ بس وہ پیش کر دے، دسترخوان پہ لگا دے، پھر اپنی مرضی سے کھائیں. میرے کہنے سے یا آپ کے کہنے سے اگر اس نے 2 4 5 لقمے زیادہ کھا لیے اور اس کا پیٹ خراب ہو گیا، بیماری لگ گئی، تو آپ کی محبت نے اسے بیمار بنا دیا. یہ ادب کے خلاف ہے. تو فرمایا لقمان علیہ السلام نے، بیٹے جب دسترخوان پر بیٹھو تو اپنے معدے کی حفاظت کرنا. چوتھی نصیحت جو ان 4 نصیحتوں سے زیادہ قیمتی اور بھاری ہے وہ کیا ہے؟ فرمایا یا بنیا، میرے پیارے بیٹے، احفظ قلبک فی الصلاۃ، بیٹے نماز میں اپنے دل کی حفاظت کرنا. نماز میں یہ سب سے مشکل ہے. ایک تو مشکل نماز پڑھنا ہی ہے. حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو. یہ ایمان والوں کی معراج ہے. بے نمازی کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے. نماز نور ہے. نماز نور ہے. نماز بندے کا اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ ہے. یہ بندے کو اللہ سے ملاتی ہے. وسجد واقترب، جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. سب سے زیادہ قریب. جب یہ تلاوت کر رہا ہوتا ہے تو یہ اللہ سے بات کر رہا ہوتا ہے. اللہ سے بات کر رہا ہوتا ہے. تو نماز اتنی قیمتی ہے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا قد افلح المومنون، سب سے کامیاب ایمان والے وہ ہیں الذین هم فی صلاتہم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع کرتے ہیں. گویا نماز نہیں پڑھنے والے ناکام ہیں اللہ کی نظر میں. آپ مائک سے سنتے ہیں روزانہ حیا علی الصلاۃ، او نماز کے لیے، حیا علی الفلاح، او کامیابی کے لیے. اس کا مطلب کامیابی کو اللہ نے نماز کے ساتھ جوڑ دیا. اگر میں ناکام ہوں تو اس لیے کہ میں نے اللہ کے در کو چھوڑا ہے. اس در کو چھوڑ کر بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا. کامیابی ملے گی یہاں. ہم کیا کہتے ہیں؟ پہلے کامیاب ہو جائیں، پہلے ہمارا کام بن جائے. یہ کام اٹک رہا ہے، پہلے یہ کام پورا ہو جائے پھر پڑھیں گے. اللہ کہتے ہیں نہیں، پہلے نماز پڑھو تب کامیابی ملے گی، تب اٹکے ہوئے کام پورے ہوں گے. تو ترتیب کس کی چلے گی؟ ہماری ترتیب کیا ہے؟ پہلے کام سنور جائے، حالات درست ہو جائیں، اس کے بعد نماز پڑھیں گے. اللہ کیا کہتے ہیں؟ پہلے نماز پڑھو، پہلے نماز کی حفاظت کرو، پھر کامیابی ملے گی، حالات درست ہوں گے. تو ترتیب تو اللہ کی چلے گی نا. اللہ کی ترتیب یہ نماز پہلے پڑھو. اچھا، نماز پڑھنا جتنا مشکل ہے، اس کے بعد میں نماز میں دل لگانا اور نماز کی حالت میں دل کی حفاظت کرنا کہ جب بندہ نماز کی نیت باندھ کے کھڑا ہو جائے تو اللہ سے جڑ جائے، اللہ سے جڑ جائے اور مخلوق سے کٹ جائے. یہ ہے احفظ قلبک فی الصلاۃ، کہ میرے بیٹے جب نماز میں نیت باندھ کے کھڑے ہو جاؤ تو اب اپنے دل کی حفاظت کرو. اب دل میں کون ہو؟ اللہ. کس کی یاد ہو؟ اقیم الصلاۃ لذکری. نماز تو اللہ کی یاد کے لیے ہے. نماز اللہ کی یاد. اللہ کچھ دینا چاہتے ہیں، اللہ کچھ منگوانا چاہتے ہیں. اللہ کچھ چنانچہ یہ جو قیام ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، التحیات ہے، قرات ہے، رکوع کی تسبیح اور سجدے کی تسبیح اور التحیات اور اس کے بعد درود شریف. اگر آپ دیکھیں گے نماز کے آخر میں اصل دعا ہے. تو جو اسٹیج سجایا گیا ہے وہ سارا کا سارا اس لیے کہ میرے بندے تم محتاج ہے، تم مانگنے والا، میں دینے والا. اور مجھ سے مانگنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ پہلے نماز پڑھ اور پھر مجھ سے مانگ. تو مانگے گا، تیرا کام مانگنا ہے، میرا کام دینا ہے. جب تو اپنا کام کرے گا میں اپنا کام کروں گا. اللہ بندے کو محروم نہیں کرتے. بندے مانگنے والے سے ناراض، ہم سے کوئی مانگے ہم ناراض، اور اللہ تعالیٰ نہیں مانگنے والوں سے ناراض ہوتے ہیں. ہم اللہ سے تعلق جوڑیں، نماز پڑھیں، نماز کی حفاظت کریں اور نماز میں اپنے دل کی حفاظت کریں. جب نمازوں کی حفاظت کریں گے اور نماز میں خشوع خضوع لائیں گے تو اللہ پاک نماز کو قبول کریں گے. اور نماز کے بعد میں اور نماز میں جو دعائیں ہوتی ہیں اللہ پاک ان دعاؤں کو بھی قبول کریں گے. اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے، آپ سب کو بھی اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.